बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ले जी, आईनी अदालत वजूद में आ गई। आज पहले मरहले में 4 जजेस ने बशमूल चीफ जस्टिस हलफ उठा लिया। जस्टिस अमीनुद्दीन पाकिस्तान की पहली वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस बन गए और 13 रुकनी ये कहा गया है कि होगी। अभी मज़ीद जजेस भी इसमें हलफ उठाएंगे। कुछ लोग इनकार कर रहे हैं, कुछ इस्तीफ़े आ रहे हैं। गेम ऑन है। और दूसरा आपको बताएंगे कि आज पेशावर हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला दिया है कि जो है वो कोई भी सियासी जो जमात है वो एहतजाज के लिए, रैली, लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी मशीनरी, रियासती मशीनरी और वसाइल का इस्तेमाल जो है वो नहीं कर सकेगी। अगर करेगी तो उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई होगी। ये चूँकि अपना सुहेल अफरीदी साहब भी पर पुर्जे निकाल रहे हैं, वफाक पर चढ़ाई की कोशिश कर रहे हैं, रिपोर्ट्स मिल चुकी हैं, लेकिन उनको ख़बरदार किया गया है कि जनाब अगर आप इस किस्म का कोई पंगा करेंगे तो फिर उन्होंने कहा कि भुगतना तो होगा और तौहीन अदालत की भी होगी और फिर उनकी वज़ारत आला भी जा सकती है। लेकिन सबसे पहले अगर आपकी मेहरबानी होगी, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया न्यूज़ टू यूट्यूब तो आप कर लें, मेहरबानी होगी। वो घंटी वाला बटन भी दबा दें। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो 27वीं आईनी तरमीम लागू हो गई आज, उसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है और गज़ट नोटिफिकेशन जारी होने के बाद वो मुकम्मल तौर पर चारों सूबाई हुकूमतों को, गवर्नर्स को, सबको, वजारतों को, डिवीज़नों को वो भिजवा दिया गया है और उसकी रोशनी में फिर जो इक़दामात उठाए गए हैं वो आपके सामने हैं। और अभी जब ये वीलाग आप तक पहुँचेगा तो हो सकता है कि वज़ीर-ए-आज़म का नोटिफिकेशन भी आ जाए, क्योंकि जो सेनेट ऑफ पाकिस्तान है उसने भी आज तीनों मुसल्लह अफ़वाज से मुतल्लिक़ जो कवानीन हैं वो पास कर लिए हैं। सदर साहब ने उसके ऊपर दस्तखत कर दिए हैं और उसके बाद वो तीनों कवानीन जो हैं वो अब बाकायदा तौर पर कानून का हिस्सा बन चुके हैं। पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान आर्मी एक्ट तरमीमी बिल 2025, जिसके तहत जो है वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनात होंगे लियदास मनीर 2030 के लिए। वज़ीर-ए-आज़म को तैनाती करेंगे, नोटिफिकेशन किसी भी वक्त वो आ जाएगा। तो उसके बाद फिर आपने देखा कि 2 जजेस का इस्तीफ़ा आया, सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस का। वो मंजूर हुआ या नहीं हुआ अभी तक वो हवा में ही है, क्योंकि सदर ममलकत ने दोनों के इस्तीफ़े अभी तक एक्सेप्ट नहीं किए, कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। जब तक ये वीलाग आप तक पहुँचे अभी तक नहीं किया था। तो बाद में हो जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन जो जस्टिस अमीनुद्दीन हैं वो पाकिस्तान की पहली जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है, वफाकी आईनी अदालत, उसके चीफ जस्टिस मुकर्रर हो गए हैं। हलफ बर्दारी वाने सदर में हुई। अच्छी बात यह थी कि उस हलफ बर्दारी के मौका पर जो थे वो तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान भी मौजूद थे, जिसमें फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ, साथ साथ चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी भी मौजूद थे, जनरल साहिब शमशाद मिर्ज़ा, जो कि 27 नवंबर को अपने ओहदे की मुद्दत पूरी करके वो रिटायर हो जाएंगे, सुबकदोश हो जाएंगे। उनको हो सकता है कि नई जिम्मेदारियाँ दी जाएँ, इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। तो उसके बाद फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहाँ पर ये काम करेगी वफाकी आईनी अदालत जो है, इसका जो मेन ऑफिस होगा, सेक्रेटेरिएट होगा, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट होगा और वहाँ पे चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन बैठेंगे और उसकी तज़ीन और आइश कर दी गई है। 3 वज़ीर जजेस ने आज हलफ उठाया है, जो कि अब वफाकी और मजमूई तौर पर 4 हो गए, 1 चीफ जस्टिस, 3 जजेस। तो ये आईनी अदालत बन गई है। मज़ीद जजेस भी इसमें वो जो है वो लेंगे। बहरहाल कुछ लोगों के इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी बाद जजेस के इस्तीफ़ों की खबरें आ रही थी, लेकिन अभी तक वो इस्तीफ़े नहीं हुए और ये भी कहा जा रहा है कि बहुत से दोस्त जो हैं उनको मना कर रहे हैं, जो इस्तीफ़ा देना चाहते हैं, कि कोई नहीं, आप रहकर मैदान में रहकर मुकाबला करें। तो ये मैदान में रहकर ही मुकाबला करना चाहिए, अच्छी बात है। जो सुबह भी मैंने कहा था कि बजाय इसके कि एहतजाज या टकराव की कैफियत में जाएँ, तो उसके अच्छी बात है कि आप जो है वो मैदान में रहकर मुकाबला करें, अपना नुक्ता नज़र पेश करें। यही बात होती है, दलील के साथ, दलाइल के साथ, बातचीत के साथ, मुज़ाकरात के ज़रिए ये कोशिश जो है वो करनी चाहिए। अब आ जाते हैं एक बड़ी खबर। आज पेशावर हाई कोर्ट ने रिट पिटीशन नंबर P6253 2024, ये एक रिट पिटीशन पेशावर हाई कोर्ट में दायर की गई थी, जिसमें मुतालबा किया गया था कि जो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत है उस पर पाबंदी लगाई जाए सियासी इज्तिमा, रैलियों, एहतजाज, लॉन्ग मार्च के लिए सरकारी और रियासती वसाइल के इस्तेमाल के हवाले से। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने माजी में
جب علی امین گنڈاپور جو تھے وزیر اعلیٰ تھے، اپنے لانگ مارچ اور احتجاجی سرگرمیوں کے لیے ریسکیو مشینری، فائر بریگیڈ، بھاری مشینری، سرکاری گاڑیاں اور سرکاری عملہ استعمال کیا تھا۔ اس کے ثبوت اور شواہد موجود ہیں۔ بہت سی گاڑیاں غائب ہو گئیں، بہت سی مشینری ضائع ہو گئی، بہت سے جو ریسکیو مشینری فائر بریگیڈ کی گاڑیاں تھیں وہ خراب ہو گئیں، یقین مانیے۔ تو عدالت نے قرار دیا کہ کسی بھی سیاسی اجتماع، احتجاجی ریلی یا لانگ مارچ میں شرکت یا اس کے انتظام و انصرام کے لیے سرکاری گاڑیوں، مشینری یا کسی بھی سرکاری وسیلے کا استعمال عوامی املاک اور سرکاری اختیار کا صریح غلط استعمال ہے، اور فیصلے کے مطابق یہ طرز عمل عوامی امانت اور جواب دہی کے اصولوں کے خلاف ہے، اور حکمرانی کی غیر جانبداری کی بنیادی جو روح ہے اس کو مجروح کرتا ہے، کیونکہ عوامی وسائل صرف سرکاری فرائض اور شہریوں کے خدمات کی فراہمی کے لیے مہیا کیے جاتے ہیں۔ یہ بھی نشاندہی کی گئی کہ سرکاری وسائل کا غیر مجاز استعمال سروس اور احتسابی قوانین کے تحت بدعنوانی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے مترادف ہے، اور جو سرکاری عہدیدار آئین کے آرٹیکل اور ہر سرکاری جو عہدیدار ہے وہ آئین کے آرٹیکل 4، 5 اور 25 کے تحت قانون کی پاسداری اور عوامی اعتماد کے تحفظ کا پابند ہے۔ ریٹ کو نپٹاتے ہوئے عدالت نے یہ حکم دیا اور یہ پابند حکم دیا ہے، یعنی کہ پابند کر دیا ہے حکومت کو کہ خیبر پختونخوا حکومت اور تمام متعلقہ حکام کے زیر کنٹرول کوئی بھی سرکاری گاڑی، مشینری یا افرادی قوت کسی بھی احتجاج، لانگ مارچ، ریلی یا سیاسی سرگرمی کے لیے استعمال یا اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ یہ جو فیصلہ ہے عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہوتا ہے اور اس کے وسائل کے تحفظ کی یہ جیت ہے، اور عدالت نے یہ چیز واضح کی ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت اپنی جو سیاسی مہمات ہیں وہ عوامی تیل، عوامی گاڑیوں اور عوامی مشینری پر نہیں چلا سکتی۔ بھئی آپ نے چلانی ہے، کمپین چلانی ہے، اپنے پارٹی کے فنڈ سے چلائیں، جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ اپنی جیب سے چلائیں، سرکاری وسائل اور ریاستی وسائل تو استعمال نہ کریں، کیونکہ یہ جو آج عدالت نے حوالہ دیا نا آرٹیکل 4، 5 اور 25 کا، یہ اخلاقی اعتراض تھا لیکن اس کو انہوں نے آئینی معیار میں بدلا ہے، یعنی کہ یہ ایک طرح کا جو سرکاری وسائل کا استعمال جماعتی ریلیوں میں یا احتجاج میں یا لانگ مارچ میں، یہ بدعنوانی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے زمرے میں آتا ہے، اور یہ فیصلہ ریاستی اداروں کی جو غیر جانبداری ہے اس کی بھی حفاظت کرتا ہے۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ ریسکیو ٹرک، فائر بریگیڈ اور سرکاری قافلے کسی جماعتی شو میں آپ کو نظر آتے ہیں تو عوام کو ریاست کی جانبداری دکھائی دیتی ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ شاید ریاست جو ہے وہ ان کے ساتھ ملی ہوئی جو اس کی اجازت دے رہی ہے۔ عدالت نے اب یہ سارا جو عمل ہے وہ ناقابل قبول اور عوامی اعتماد کے لیے نقصان دہ قرار دیا ہے، اور فیصلے نے یہ چیز بھی بے نقاب کی ہے کہ ماضی میں جو لانگ مارچ کیے گیا جو علی امین گنڈاپور کرتے رہے، اس میں آپ واضح طور پر دیکھتے رہے کہ اسلام آباد آئے، چڑھائی کرتے رہے، جو کچھ ہوتا رہا وہ آپ کے سامنے ہے کہ ان لانگ مارچ احتجاجوں میں خیبر پختونخوا حکومت نے رضاکاروں اور جماعتی وسائل کی بجائے، پارٹی وسائل کی بجائے سرکاری گاڑیوں اور سرکاری عملے پر انحصار کیا ہے، یعنی صوبائی حکومت جو ہے وہ سب شہریوں کی بجائے صرف ایک جماعت کی حکومت بن کر سامنے آئی، اور سیاسی سطح پر یہ جو فیصلہ ہے کہ جمہوری قوتوں، اپوزیشن ہو، سول سوسائٹی ہو، اس کو بھی ایک مضبوط قانونی بنیاد دیتا ہے کہ وہ مستقبل میں کوئی بھی حکومت ہو اس کو وہ سرکاری دفاتر، گاڑیاں، عملہ، ذاتی اور جماعتی سیاست کے لیے استعمال کرنے سے وہ روک سکیں گے۔ یہ اس کا پیغام بڑا واضح ہے، دو ٹوک ہے، طاقتور پیغام ہے۔ سیاست پر تو وہ پابندی نہیں لگا رہے، نہ انہوں نے لگائی عدالت نے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ سیاست میں آپ ایمبولینسیں استعمال نہیں کر سکتے، آپ فائر ٹینڈرز، آپ ریسکیو مشینری اور سرکاری جو بیڑے ہیں ان کی پیٹھ پر یہ نہیں ہو سکتی آپ کی جو سیاست ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو ایمبولینسز ہیں، یہ فائر ٹینڈرز ہیں، یہ ہسپتالوں کے لیے، اسکولوں کے لیے، ایمرجنسی خدمات کے لیے ہوتے ہیں، نہ کہ کسی جلسہ گاہ کی سٹیج کی سجاوٹ کے لیے استعمال کریں، اور نہ کہ آپ جناب تمام وسائل کو اٹھا کر اور گاڑیاں اٹھا کر اور چل پڑیں اور جناب احتجاج کا جو ہے وہ سلسلہ شروع کر دیں۔ اس طرح تو نہیں ہوتا نا، اس طرح تو یہ تمام تر جو چیزیں ہیں، کوئی قاعدہ قانون نام کی بھی تو کوئی چیز ہے نا، اس کے عمل درآمد، اگر اب اس کے اوپر عمل درآمد یہ نہیں کرتے، یہ جو سہیل افریدی صاحب ہیں یا چڑھائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر ظاہر ہے اس کو نتیجہ اور خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا۔ توہین عدالت کی بھی کارروائی ہوگی، اگر توہین عدالت کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی تو پھر جناب یہ آرٹیکل 62 اور 63 کی پکڑ میں آ جائیں گے، اور یہ پھر اپنی وزارت اعلیٰ سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، چونکہ ابھی یہ کچھ کوشش کر رہے ہیں اور کچھ نہ کچھ یہ اندازے لگا رہے ہیں کہ کب میں نے لانگ مارچ کرنا ہے، احتجاج کی کال دینی ہے، وہ ساری رپورٹیں اسلام آباد تک آ رہی ہیں، لیکن اگر اس قسم کی وہ پنگے بازی کریں گے اور اس حکم کے باوجود بھی اگر وہ کوئی یہ سرکاری اور ریاستی وسائل کا استعمال کرتے ہیں تو پھر ظاہر ہے
خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے، جو ذمہ داران ہے، چیف سیکرٹری بھی پھر اس کا ذمہ دار ہوگا، وزیر اعلیٰ تو ہوگا ہی ہوگا، کابینہ ان کی ہوگی، اور ان کو پھر جو ہے وہ کٹہرے میں جو ہے وہ لایا جائے گا لازمی طور پر۔ تو یہ آج کا اب تک کی اپڈیٹ تھی۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔